انہیں نہیں پتا کہ سب سے زیادہ جہنم میں دھکا دینے والی چیز زنا نہیں ہے، شراب نہیں ہے، سود نہیں ہے، جوا نہیں ہے، ہاں ڈاکہ نہیں ہے، گانا نہیں ہے، اوریانی نہیں ہے، فحاشی نہیں ہے، ماں باپ کی نافرمانی نہیں ہے، ہاں ہاں کیا ہے، نماز کا چھوڑنا نہیں ہے، روزے کا چھوڑنا نہیں ہے، زکوٰۃ کا چھوڑنا نہیں ہے، حج کا نہ کرنا نہیں ہے، کیا ہے، ارے کیا ہے؟ اور میرے نبی کا سنو، وَهَلْ يَقُبُّ النَّاسِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ إِلَّا حَسَائِدُ أَلْسَنَتَهِمْ. معاذ، تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہ اجل یا رسول اللہ، یا ما ہو یا رسول اللہ، وہ کیا ہے یا رسول اللہ، ضرور یا رسول اللہ. ایسے زبان باہر نکالی اور یوں پکڑا، زبان سے دل آزاری کے بول، غیبت کے بول، کالے سانپ میں اتنا زہر نہیں ہوتا جتنا آج میری تیری زبانوں میں زہر ہے.